هم تیرے ہیں کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ چاہا جس کا لوح قلم تیرے ہیں اور محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے اسی میں ہو اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے اسی میں ہو اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ